फैसल आबाद में जारी तमाम तरक्याती मनसूबों को जल्द मुकम्मल किया जाएगा। कश्मीर पुल अंडरपास के बाकी मानदा फंड्स मंजूर होंगे। हसीब शहीद अस्पताल समनाबाद जनरल अस्पताल की तकमील होगी। अहम शाहराएं भी बनेंगी। फैसलाबाद डेवलपमेंट पैकेज के लिए सिफारिशात हुकूमत को भिजवा दी गई। MNA मियां फरूक हबीब ने फैसलाबादियों को बड़ी खुशखबरी सुना दी। गैराबाद FDA सिटी को आबाद करने के लिए कोशिशें तेज। FDA सिटी एक्स ब्लॉक में इनोवेशन सिटी बनाने पर गौर। DG FDA कहते हैं इनोवेशन सिटी अपनी नौयत का मुनफरिद और जदीद टेक्सटाइल का मंसूबा होगा। एकेडमिक में लगने वाली जदीद तर्ज की सनत के फरोग के लिए सर्विसेज दी जाएंगी। अलाइड अस्पताल के ब्लड बैंक में खुर्द-बुर्द का इंकशाफ। खून न मिलने से मरीजों की जिंदगियां खतरे में पड़ गईं। 3 बार खून की बोतलें वापस न मिलने पर शहरी ने इंतजामिया को दरखास्त जमा करा दी। ब्लड बैंक में रखी खून की बोतल लेने गया तो कहा जाया हो गई। तीमारदार का इल्जाम। हुक्काम की इंक्वायरी मुकम्मल होने पर कार्रवाई की यकीन दहानी। रेलवे के बढ़ते हादसात पर चिन्योट में रेलवे इंतजामिया की अनोखी मंतक। शहर के अहम मकामात पर रेलवे फाटक बनाने की बजाय हैवी ट्रैफिक को बंद कर दिया। ट्रैफिक इंतजामिया ने सलारा रोड, उमर रोड समेत मुताबिक रेलवे क्रॉसिंग पर बैरियर लगा दिए। देही इलाकों के मकीनों को परेशानी का सामना। ट्वेंटी 24 न्यूज की बंदिश के खिलाफ फैसलाबाद प्रेस क्लब से जिला काउंसिल चौक तक एहतजाजी रैली। सहाफती तंजीमों, ताजरों, वकला और मजहबी रहनुमाओं ने शिरकत की। सदर प्रेस क्लब जफर डोगर, सदर यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट GA तनवीर, ग्रुप लीडर शाहिद अली, सेक्रेटरी प्रेस क्लब अली अशफाक हाशमी, सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स दाना सिकंदर आजम, डिस्ट्रिक्ट बार के सेक्रेटरी महमूद अवान, सुप्रीम अंजुमन ताजरान के सरपरस्त आला असलम भल्ली, चेयरमैन पावर लूम्स ऑनर्स एसोसिएशन वहीद खालिक रामे, जमात इस्लामी फैसलाबाद के नायब अमीर राना अदनान समेत दीगर ने शिरकत की। शुरका ने 24 न्यूज की बंदिश को हुकूमत की नाकामी और हट धर्मी करार दिया। न्यूज की बंदिश सिर्फ हक और सच की आवाज को दबाने की कोशिश है। डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब चिन्योट में सहाफियों का एहतजाज। पेमरा से 24 न्यूज का लाइसेंस बहाल करने का मुतालबा। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया टोबा के जिला सदर राना खालिद का पेमरा से फैसले पर नजरसानी का मुतालबा। शोरकोट की सहाफी तंजीमों की जानिब से पेमरा के फैसले की मुजम्मत। 24 न्यूज की बंदिश पर हुकूमती और अपोजिशन रहनुमा एक पेज पर तहरीक इंसाफ के रहनुमा साबिक MNA डॉक्टर निसार अहमद जट कहते हैं मीडिया पर कदगन किसी सूरत कबूल नहीं। मुतल्लिका फोरम पर तमाम तकनीकी एतराज दूर होने चाहिए। दूसरी जानिब साबिक लीगी MNA अली गौर बलोच ने 24 न्यूज की जल्द बहाली का मुतालबा कर दिया। 24 न्यूज चैनल की मुअत्तली का मामला। पाकिस्तान बार काउंसिल इजलास के एजेंडे में शामिल। चेयरमैन एग्जीक्यूटिव कमेटी पाकिस्तान बार आजम नजीर तारड़ की जेर सदारत इजलास में पेमरा के इकदामात की मुजम्मत। फिल्म और नशरियात की बहाली का मुतालबा। वाइस चेयरमैन पंजाब बार काउंसिल अकरम खाकसार और जंग बार के सदर ने 24 न्यूज की बंदिश को हुकूमती हथकंडा करार दे दिया। सदर बार टोबा की जानिब से भी मुजम्मत। सदर बार बोले वकला सिटी न्यूज नेटवर्क के शाना बशाना खड़े हैं। सेक्रेटरी जनरल शोरकोट बार राशिद चौधरी ने आजादी सहाफत पर हमला करार दे दिया। पेमरा 24 न्यूज के लाइसेंस की मुअत्तली का फैसला वापस ले। अंजुमन ताजरान सिटी फैसलाबाद का मुतालिबा। शाहिद रजाक सिक्का कहते हैं पेमरा का फैसला मीडिया के लिए तबाहकुन होगा। 24 न्यूज के लाइसेंस की मुअत्तली की भरपूर मजम्मत करते हैं। 24 न्यूज के साथ खड़े हैं। टेक्सटाइल सेक्टर को खाम माल मिलने में मुश्किलात का सामना। पंजाब में फसलों की जोनिंग मुतासिर। शुगर मिल्स लगने से तांदियावाला समेत कॉटन बेल्ट बुरी तरह मुतासिर। रवा बढ़ 60 लाख की बजाय 40 लाख एकड़ पर कपास काश्त की गई। कपास का मुल्की बरामदात में 70% हिस्सा होता है। कोरोना के बायस तमाम शोबों को रिलीफ। किसानों का आबियाना 2 गुना।
زراعت سے وابستہ افراد مشکلات کا شکار، سابق MNA ڈاکٹر نثار احمد جٹ کی آبیانہ بڑھانے پر شدید تنقید، حکومتی عمل کی شدید الفاظ میں مذمت کی۔ وہ کہتے ہیں حکومت کو آبیانہ کم کرنا ہوگا۔ فیصل آباد میں تیز آندھی اور بارش، گرمی کا زور ٹوٹ گیا، متعدد فیڈر ٹرپ کر گئے، بجلی بند، چنیوٹ شہر اور گرد نواح میں طوفانی ہوائیں، شہری بھی خوشگوار موسم انجوائے کرنے باہر نکل آئے۔ لالیہ میں بھی تیز ہواؤں کا راز، طوفانی ہوا چلنے سے لوہے کا شیڈ بجلی کی تاروں پر جا گرا، بجلی غائب۔ فیصل آباد میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری، محمد والا کے مکین فیسکو کے خلاف سراپا احتجاج، کہتے ہیں 4 روز سے بجلی بند ہے، فیسکو حکام نے چپ سادھ رکھی ہے۔ تنخواہوں میں اضافہ کیا جائے، جوائنٹ ایکشن کمیٹی پنجاب، پیرامیڈکس اور لیبر فیڈریشن آف پاکستان کا احتجاج، چیئرمین لیبر فیڈریشن میاں محبوب حسین کی شرکت، بڑھتی مہنگائی کے تناسب سے تنخواہوں میں اضافہ کرنے کا مطالبہ۔ تاندے والا میں ناقص کارکردگی پر 8 پٹواری معطل، AC اسامہ کا فیڈر ایکٹ کے تحت کارروائی کا حکم، معطل ہونے والوں میں محمد شکیل، ممتاز حسین، ناصر علی بلوچ، عزیز احمد، محمد اسحاق، غلام محمد جاوید، محمد اقبال اور محمد سعید شامل ہیں۔ کمشنر فیصل آباد عشرت علی کی زیر صدارت اجلاس میں ڈپٹی کمشنر فیصل آباد محمد علی، ایڈیشنل کمشنر رائے واجد علی، ایوب خان، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو فضل ربی و دیگر ڈویژن کے 4 اضلاع کے محکمہ مال سے متعلقہ امور کا جائزہ لیا گیا، سرکاری اراضی کو قابضین سے واگزار کرانے کی ہدایت۔ ڈپٹی کمشنر آفس چنیوٹ میں کمروں کا کال پڑ گیا، انگلش برانچ، ڈائری برانچ، کالونی برانچ، ٹرانسپورٹ برانچ کا ریکارڈ فرش پر رکھ دیا گیا، لاپرواہی کے باعث دفتری ریکارڈ ضائع ہونے کا خدشہ بڑھ گیا۔ پنجاب کمیشن اسٹیٹس آف وومن 1 سال سے غیر فعال، گزشتہ دور میں خواتین کے حقوق کے تحفظ کے لیے بنایا گیا تھا، خواتین پر ہونے والے تشدد کیسز میں اضافہ ہو گیا۔ چنیوٹ انتظامیہ نے عید قرباں کی تیاری شروع کر دی، میونسپل کمیٹی کے علائشوں ٹھکانے لگانے کے انتظامات، ہتھ ریڑیاں، کنٹینرز، ٹریکٹر ٹرالیز، لوڈر رکشے اور بیگز کے لیے حکومت کو سفارشات بھیج دی۔ CO رانا نواز کہتے ہیں علائشیں ٹھکانے لگانے کے لیے انتظامات جلد مکمل کر لیں گے۔ DPO ٹوبہ وقار قریشی کی ٹرانسفر کے بعد الوداعی ملاقاتیں جاری، DSP سے الوداعی ملاقاتیں کی، وقار قریشی کو سوینئر اور پھولوں کے گلدستے پیش کیے گئے۔ DIG جیل خانہ جات سعید اللہ گوندل کا سینٹرل جیل کا دورہ، سیکیورٹی انتظامات چیک کیے، قیدیوں سے ملاقات کی، سپرنٹینڈنٹ جیل کو قیدیوں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کا حکم، قیدیوں کو دیے جانے والے کھانے کے معیار اور مقدار کا جائزہ لیا۔ فیصل آباد میں گھریلو ملازمہ کا مبینہ اغوا، پولیس 3 روز کے بعد بھی کوئی کارروائی نہ کر سکی، خاتون کے شوہر نے تھانہ ملت ٹاؤن میں مقدمے کے لیے درخواست دی، گھر میں داخلے اور باہر نکلنے کی فوٹیج سٹی 41 نے حاصل کر لی۔ فیصل آباد پولیس کی پھرتیاں، چلنے پھرنے سے قاصر بزرگ اغوا کے مقدمے میں نامزد کر دیا گیا، 31 مئی کو فیکٹری ایریا پولیس نے اغوا کا مقدمہ درج کیا۔ امین پور بنگلہ میں ہوا کی بیٹی جنسی درندگی کا شکار، یتیم بچی فیضہ بی بی کو ہمسائے نے زیادتی کا نشانہ بنایا، سانتل بار پولیس نے ملزم کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ مونسون کی آمد، فیصل آباد میں ڈینگی کا خطرہ، DDHO کا مختلف علاقوں کا دورہ، ڈینگی ٹیموں کی کارکردگی کا جائزہ لیا، کہا رواں سال 758 مقامات سے لاروا طلب کیا گیا، شہری سرویلنس ٹیموں کے ساتھ تعاون کریں، ڈاکٹر اورنگزیب کی اپیل۔ فیصل آباد میں کورونا کے حملے جاری، متاثرہ افراد کی تعداد 5026 ہو گئی، چنیوٹ میں 24 گھنٹوں کے دوران 7 افراد کا ٹیسٹ پازیٹیو، متاثرین کی تعداد 216 ہو گئی، جنگ انتظامیہ کا SOPs کے لیے اقدامات سخت کرنے کا فیصلہ، ضلع بھر میں کورونا کیسز کی تعداد 332 تک پہنچ گئی، ڈپٹی کمشنر طاہر بٹو کا SOPs کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کا حکم۔
PO ہیلتھ چنیور ڈاکٹر مشتاق بشیر عاقب کا DHQ اسپتال کا دورہ، مختلف وارڈز میں طبی سہولیات کا جائزہ لیا، صفائی ستھرائی پر اطمینان کا اظہار کیا۔ پنجاب ایگزامینیشن کمیشن کی پھرتیاں، ہشتم کے خالی رزلٹ کارڈ ویب سائٹ پر اپلوڈ کر دیے، طلبہ کو رول نمبر درج کر کے رزلٹ کارڈ ڈاؤن لوڈ کرنے کی ہدایت، خالی رزلٹ کے باعث بوگس رزلٹ کارڈ پرنٹ ہونے کے خدشات بڑھنے لگے۔ جنگ کی وکلا کو کرونا ایمرجنسی امدادی رقم دی گئی، پنجاب بار کی جانب سے شورکوٹ بار اور احمد پور سیال کے عہدیداروں کی بھی امدادی چیک دیے گئے، وائس چیئرمین اکرم خاکسار اور ممبر پنجاب بار مخدوم مجید حسین نے چیک تقسیم کیے۔ زرعی یونیورسٹی انسداد ٹی دل کے موضوع پر تربیتی ورکشاپ، کاشتکاروں کی کثیر تعداد نے ورکشاپ میں حصہ لیا، VC ڈاکٹر محمد اشرف کی خصوصی شرکت، کسانوں کو ٹی دل کے تدارک کے حوالے سے آگاہی دی۔ اور کرونا لاک ڈاؤن، فیصل آباد میں کھیلوں کی سرگرمیاں معطل، خواتین کھلاڑیوں کے لیے الگ گراؤنڈ ہے، نہ کوئی سہولت، بین الاقوامی سطح پر ملک کا نام روشن کیا، خواتین پلیئرز کا حکومت سے سہولیات مہیا کرنے کا مطالبہ۔